کچھ لوگ بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ ہم علماء کو مانتے ہیں لیکن مولانا فضل الرحمن کو نہیں مانتے اور بڑے غلط القاب لیتے. بہرحال مولانا فضل الرحمن وہ ایک فرد نہیں ہے, وہ ایک کائنات ہے. فضل الرحمن ایک جماعت کا نہیں, پورے اداروں کا اور بہت سارے تنظیموں کا سربراہ ہے. اگر کوئی کہے کہ میں آسمان کو مانتا ہوں لیکن جو آسمان میرے گھر پر ہے اس کو نہیں مانتا ہوں تو احمق ہے, بیوقوف ہے. فضل الرحمن اس مقام پہ پہنچ چکا ہے کہ وہ آپ کے اور ہمارے ماننے کے نہیں ہے, ہم مانے یا نہ مانے خدا کے ہاں مانا گیا ہے. اس لیے اپنا منہ کنٹرول کرے. مولانا نہ آپ کی تائید و حمایت کا محتاج ہے, خدا کی نصرت ان پر دن رات برس رہی ہے. گلے شکوے تو ہمیں بھی ان سے ہیں, یہ بات تو نہیں, ہم نے بہت ممبر پر تفصیل کی. گلے شکوے تو اپنوں سے ہوتے رہتے, لیکن مولانا فضل الرحمن حق کا ایک مصمم دیوار ہے, وہ اہل سنت والجماعت کا سپہ سالار ہے, وہ دیوبندیوں کا اس زمانے کا محمد بن قاسم ہے, وہ اپنے زمانے کا خالد بن ولید ہے. اور ان کے اتنے استمرار اور استقامت کے ساتھ تو بڑے بڑے مخالفین نے داد دیے, آپ کیوں ایسے پتھر کے دل رکھتے ہیں کہ اس میں نرمی نہیں آتی ہے؟ واضح رہا ہے کہ میں جمعیت العلماء اسلام یا مولانا فضل الرحمن گروپ کا نہ کارکن ہوں نہ جمعیت کا رکن ہوں, لیکن مسلک کے سطح پر ان کو ادب اور احترام سے پیش آتا ہوں اور ان کو اپنی تائید اور حمایت سے آراستہ کرنا اپنے فرائضی منصبی سمجھتا ہوں. تو جب آپ میری اقتداء میں نماز پڑھتے ہیں اور میری باتیں سنتے ہیں تو آپ کو مولانا کے بارے میں تعظیم کا خیال رکھنا چاہیے, بیہودہ کلمات کہنا مناسب نہیں ہے. جی